अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खुशबाश होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। आप सबकी दुआएं, बस दुआएं करते रहा करें एक दूसरे के लिए। सबसे बड़ा और सबसे प्यारा गिफ्ट यही होता है एक दूसरे के लिए। ये जी केक आया था मेरी सिस्टर को उसके स्टूडेंट की तरफ से। और आजकल तो बस मेरा ये सीन है कि जो भी चीज़ हो, कोई भी एक्टिविटी घर में हो रही है ना, तो उसकी बस मैंने वीडियो बनाई जाए और उस मैंने अपने घर वालों को भी इतनी आदत डाल दी है ना कि अब कोई भी काम होता है ना, तो वो खुद ही एडवांस वीडियो बना कर ना मुझे सेंड कर देते हैं या मुझे बता देते हैं, या मैं उन्हें कह देती हूँ। वाह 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 वाह। खैर ये केक यार बड़ा ही मज़े का था, बहुत ही बहुत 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 मज़े का था। दिल खुश हो गया था खा के। मेरी अचानक ना फ्रिज मैंने खोली तो मेरी नज़र पड़ी रशियन सैलड में। मैंने कहा तो कल की ला के रशियन सैलड रखी हुई है, इसको कौन खाएगा। फिर मेरे दिल से आवाज़ आई कि इसको मैं खाऊंगी। मम्मा की आवाज़ पीछे से आ रही थी, कुछ ना बदतमीजी ना करना और सही सलामत ना मेरे पास लेकर आओ। मैंने कहा हाँ जी आ रहा है, बिल्कुल ठीक हालत में आएगा बॉक्स। फिर मैंने यहाँ पे ना खड़े होकर मैं कहा 2-4 चम्मच लगा के ना फिर ज़रा सही तरीके से ना मम्मा के ना फिर हैंड ओवर की जाए। तो बस यहाँ पे मैं खा खो के मम्मा को मैंने फिर दिया। यार सर्विस एसी की इतनी ज़रूरी है गर्मियों में, इतनी ज़रूरी है जैसे अब कुछ भी समझ ले। इस टाइम मेरे जहन में कोई भी मिसाल नहीं आ रही। ज़रूरी नहीं होता हर टाइम बंदा एक्टिव ही हो आहो। अच्छा खैर, तो ना यार मैंने ना कल वीडियो डाली थी, व्लॉग डाला था मैंने, जो कौन सा था वो, अब मुझे खुद भी भूल गया वो क्या था, बहरहाल जो भी था। तो उसमें मैं वो देख रही थी, तो मैं उसमें सुना, मैंने कहा यार इसमें कुछ मिसिंग है। मुझे याद आया इसमें जो मैंने मेन बात बतानी थी वो तो मैंने बताई नहीं। फिर मैंने कहा यार चलो कोई नहीं, अब अपलोड हो गई है नेक्स्ट वीडियो में सही। वो बात ये थी कि स्प्रिंग वेदर की मैं बात कर रही थी कि स्प्रिंग वेदर वैसे तो ओवरऑल हर वेदर में ही बंदे को एंजॉय करना चाहिए, लेकिन जो स्प्रिंग वाला होता है फेब मार्च और अक्टूबर और नवंबर, इसमें बंदे को घर नहीं टिकना चाहिए। इसमें आपको लूर पागलों की तरह ना आवारागर्दी ज़रूर करनी चाहिए, बंदा ना सही फ्रेश रहता है। तो मेरा बताने का मकसद ये था कि एक दफ़ा इस तरह हुआ था कि मैं और मम्मा ना शॉपिंग करने गए थे। तो मैंने मम्मा को कहा मम्मा, उस टाइम ना अचानक ही बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो गया, इतनी मज़ेदार हवा चली उस टाइम, मेरे से तो रहा ही नहीं गया। मैं कहा माँ खाना खाने चलते हैं किसी रेस्टोरेंट में ना। मम्मा कहती हम तो शॉपिंग करने आए, पहले चीज़ें तो ले लो जो लेनी है, उसके बाद देख लेंगे, हल्का फुल्का कुछ खा लेंगे। मैं कहा नहीं, मैं कहा शॉपिंग होगी जो होनी थी, चले। मम्मा कहती हो बदतमीज़ ना हो। तो मैं तो फुटपाथ पे बैठ गई। मम्मा परेशान, मम्मा कहती क्या बदतमीज़ी कर रही है। मैं कहा मुझे लेके जाएंगी आज, बल्कि आज मैं आपको लेके जाऊंगी। मम्मा कहती अच्छा चलो। वो तो ना इन्होंने ना मम्मा ने ना मेरी ना सिस्टर को ना कॉल कर दी, वो के ना उस ना तो हट नहीं रही, तो बदतमीज़ हो गई है, ये ना फुटपाथ पे बैठ गया, बाजू जो भी करना। तो वो कहीं रास्ते में थी, वो घर की तरफ ही आ रही थी। कहती है चले मैं ना इधर को आ जाती हूँ ना, जहाँ पे भी आप लोग शॉपिंग कर रहे हो तो यहाँ से फिर इकट्ठे चलते। वो फिर आई है, मैं फिर फुटपाथ से उठी। कभी कभी ना ऐसे स्टूपिड हरकतें करके भी ना मज़ा आता है, सारी ज़िंदगी के लिए ना एक मेमोरी बन जाती है। हम लोग फिर गए, फिर मैंने खाना खाया। पैसे इन लोगों के लगने होते, लेकिन बस फरमाइशें मेरी होती हैं। छोटा बच्चा होने के भी ना कभी कभी बड़े फ़ायदे होते हैं, कभी कभी नहीं बल्कि बहुत दफ़ा फ़ायदे होते हैं। ये जी यहाँ पे ना रान निकाली थी हमने, तो ये ना गेस्ट आ रहे थे। तो ये गेस्ट हमारे बड़े अजीज़ हैं, बड़े लाहौरी हैं हमारे ये गेस्ट। तो उन्होंने आना था, तो गोश्त यार इतना फ्रीज था, यकीन करें। ये तो रान कहती मैनू हिला के दिखाओ, मैं जम्मी पई हाँ। तो यहाँ पे ना ये भाई जो है ना, ये ना तैयारी कर रहा था फुल इसको निकालने की। तो मेरी ना तबीयत बड़ी उस टाइम लो थी, पता नहीं क्या मुझे हुआ था, बरल ना लो थी। ये मैं यहाँ पे ना पुलाव की ना यखनी वगैरह रेडी कर रही थी। मैंने बीफ पुलाव बनाया था, जितना चिकन पुलाव बनता है ना सेम वैसे ही बीफ पुलाव बनना, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, वो सेम टू सेम वही है। आप लोग देखना मेरी वो रेसिपी सेम उसी तरह बनना। और इतना लाजवाब बना था ना जिसकी कोई हद नहीं। ये बना रही थी मैं कुन्ना, वो जो रान थी ना उसके पीसेस करवाए थे छोटे छोटे, मैंने शान के पैकेट से कुन्ना बनाया था। और आप यकीन करें फर्स्ट टाइम मैंने बनाया और इतना मज़े का, मैं तो हैरान है कि मैं यार इतनी ज़बरदस्त शेफ़ हूँ। मुझे तो अब पता चल रहा है गोश्त वाली चीज़ें तो मैंने बड़ी कम बनाई हैं लाइफ में। यार इतनी तारीफ़ हुई कि काश मैं उस टाइम आपको रिकॉर्डिंग करके दिखा सकती, आपको फिर यकीन आता। बहरहाल यहाँ पे ना सेम वो ना मेथड उसके ऊपर लिखा हुआ है, बहुत ही ईजी था, बहुत सबने पसंद किया, तो ना बहुत मज़े का था। बहरहाल यहाँ पे ना मैंने कुन्ना बनाया था, मैंने बीफ पुलाव बनाया था, और मैंने बनाई थी शामियाँ मम्मा ने बना के रखी हुई थी एक दिन पहले। तो मम्मा कहती चलो ना इसको भी ऐड कर लेते हैं, वो बनू के रखा होता है अम्मियों ने माओ ने।
تو وہ بس پھر مما کہتی ساتھ میں اس کو بھی ایڈ کر لیتے ہیں. میں کہ چلیں بس ٹھیک ہے. تو ڈنر بہت مزے کا تھا, بہت لاجواب تھا, ہر چیز کی بہت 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 زیادہ تعریف ہوئی تھی. جب گیسٹ خوش ہو کے جائے نا, جب وہ آپ کی تعریف کریں, اور گھر والے اسپیشلی میرے بہن بھائی تو جب کھاتے ہیں نا, ان کو جب اچھی بریانی اچھا کھانا جب ملتا ہے, جب وہ کہتے ہیں نا واہ اشنا واہ, وہاں پہ میں سمجھ جاتی ہوں کہ بھائی آج اشنا نے نا بس کمال کر دیا. کچن میں کھڑی ہو کے نا میں, اچھا یہ بھی نا شان کی ریسپی ٹرائی کرنا بھی نا یہ نہیں ہوتا, یہ شان اور نیشنل والوں نے نا ویسے زندگی ہماری بہت ایزی کی ہے, بہت سمپل کی ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں. لیکن اس کے باوجود آپ کو بہت سی مسالے, بہت سی چیزیں آپ کو بیلنس رکھ کے چلنا پڑتا ہے کہ اس کے کس طرح آئل جو ہے وہ پرفیکٹ آئے, اس کا بیلنس آئے, آپ کا جو گوشت ہے, چکن ہے, اینی تھنگ جو بھی, وہ بڑا ٹینڈر سا ہو, وہ جوسی سا ہو, اچھے طریقے سے گلا ہو, وہ پرفیکٹ جو ہوتا ہے نا اس کا وہ جو ٹچ ہے نا, وہ فل اینڈ فائنل وہ آیا. اور میری وہی چیز بنی تھی, یقین کریں بہت مزے کا بنا تھا. تو میں نے کننے کی وہ ڈیٹیلز میں نہیں گئی, میں نے کہا آپ یہ شان کا پیکٹ لے کے نا ایزیلی جس طرح اس کے اوپر انسٹرکشنز ہیں نا, آپ نے اسی طرح بس نا بنانا ہے. تو آپ بس مجھے دعائیں دیں گے. یار یہاں پہ نا صفائی, میں کچن میں کھڑی ہوں نا, میں گندگی میں نہیں کام کر سکتی. مجھے ہوتا ہے کہ صفائی جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ ہو, صفائی نہ ہو میرے سے کام نہیں ہوتا. میں یقین کریں, اب جب میں بریانی بنا کے جاتی ہوں نا, تو کوئی کہہ نہیں سکتا کہ کچن میں سے نا کوئی بریانی بنا کے گیا, حالانکہ بریانی کا اپنا کتنا کام ہوتا ہے. لیکن میری پتہ نہیں عادت ہے, جیسے جیسے میرا ہاتھ فری ہوتا ہے ساتھ ساتھ چولہا بھی کلیئر, برتن بھی کلیئر. برتن اس طرح تو نہیں میں دھوتی, لیکن ہاں جو سمپل بندہ واش کر کے رکھ سکتا ہے بندہ وہ کر لیتا ہے, اور کچن کلیئر ہو جاتا ہے, بہت زیادہ گند نہیں ڈلتا. آپ کے لیے ہی سہولت ہوتی ہے. اور جب چھوٹا کچن ہونا تب تو آپ کو یہ لازمی کرنا چاہیے. ہمارے ادھر گھر میں 2 پورشنز ہیں, 2 پورشنز ہیں. اوپر والا پورشن ہم لوگ یوز کرتے ہیں, اس میں چھوٹا کچن ہے, نیچے والے پورشن میں بڑا کچن ہے. اب میری بیڈ لک یہ ہے کہ ہم لوگ ظاہر اوپر ہوتے ہیں تو چھوٹا کچن یوز کرنا پڑتا ہے. میرے میں اتنی تو میں وہ ہوں نہیں کہ میں بھاگ کے نیچے جاؤں اور اوپر آؤں. اگر میں یہ کرنے لگ جاؤں تو میں سمارٹ نہ ہو جاؤں, وہ میں نے کرنا نہیں. خیر ہائے, میں یار کتنا بولتی ہوں, مجھے تو اب آئیڈیا ہو رہا ہے. میں یہ سارے مسالے وغیرہ نا بس پلاؤ کے اندر ڈال رہی تھی. میں نے کہا چلیں جی آپ کو بھی ذرا دکھا دوں. تو مزیدار سا, بس نا گیس کا جو ہوتا ہے نا اسکیجول, اس کے اکارڈنگ وغیرہ چلنا پڑتا ہے. لیکن اچھی بات ہے کہ ہماری اپنی جو ہے نا وہ سیٹنگ جو ہے نا ساری سیٹ ہو جاتی ہے, پوری نا پرفیکٹ ٹائمنگ جو ہوتی ہے نا وہ سیٹ ہو جاتی ہے. پھر بھائی کو میں نے کہا تھا کہ جاؤ بھائی آپ تو جا کے وہ لے کر آؤ نا تندوری روٹیاں, نان, روگنی نا, ہائے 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 ہائے, یہ جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں نا نہاری, وہ جو اس دن میں نے بنائی تھی اس کے ساتھ بھی نہاری کے ساتھ بھی روگنی, نان, اس طرح کے ہی باہ میں بوائے تھے, اور وہ اتنے زبردست تھے کہ وہ مزہ آ گیا تھا. تو یہ گئے ہوئے تھے اپنے ماموں کے ساتھ, تو یہ جا کے یہ دیکھے ذرا تندوری, یہ جو نا یہ ویڈیو نا بھائی نے سینڈ کیا, کہتے چلو تم نا اپنے व्लॉग میں نا یہ بھی ایڈ کر لینا. یہ میں کہ لوگوں نے کہنا تو کہ تم خود جا کے تندور سے روٹیاں لے کے تھے. کہتے نہیں تم چلو مینشن کر دینا, یا بولنا تو تمہیں بہت آتا, تم کور کر لو گے مجھے پتا ہے. میں نے کہا ویسے یہ بات بھی ہے, گڈ. تو بس پھر یہ مشتبہ صاحب گئے ہوئے تھے اپنے ماموں کے ساتھ, تو یہاں پہ روٹیاں وغیرہ جو تھیں وہ پھر آئی ہیں. پھر ہم لوگوں نے پراپر جو تھا نا وہ یار کھانا وغیرہ سٹارٹ کیا, کھانا کھایا. اس کے میں کلپس ایڈ نہیں کر سکی کیونکہ جو تھا لنگر سٹارٹ ہو چکا تھا. روٹی جب کھل جاتی تو پھر آپ کو کسی کا ہوش نہیں رہتا. نو بیبی نو یار. اچھا ہم یہ نا بندہ دعوتیں کر لیتا ہے, کھانے بنا لیتا ہے, بڑی انرجی اپنی دکھا لیتا ہے, لیکن جو اس کے بعد کے کام ہوتے ہیں نا اس کو کوئی ہائی لائٹ نہیں کرتا. اس کے بعد کے کام بہت زیادہ ہوتے ہیں, کچن سمیٹنا, وہ ساری چیزوں کو نکال کے فریج میں پراپر رکھنا, پہلے فریج میں جگہ بنانا, پھر ان ساری چیزوں کو. اچھا یہ میں اپنا یہ جو تھا نا, میں نے کہا گیسٹ آنے والے ہیں, تھوڑا ٹائم رہ گیا تھا, پتہ چل گیا تھا کہ آنے والے ہیں. یہ میں نے ڈریس نکالا تھا, میں کیوں نہ آپ سے بھی شیئر کیا جاؤں کروں. یہ میں نے نشاط لیلن سے لیا تھا 2 پیس, یہ دوپٹہ بھی میں نے خود اپنی ہی مرضی سے نا سلیکٹ کیا تھا. تو یہ ڈریسنگ جو تھی نا وہ میں نے کی. مجھے ہوتا ہے جب مہمان آئے نا تو آپ بھی ایک اچھا سا نا فریش سا سمپل سا نا ریڈی شیڈی ہوں, تاکہ اچھی سی لک ہے, ایک اچھا سا مزہ سا ہے. تو بس یہ چیزیں وغیرہ میں سمیٹ رہی تھی, فریج میں رکھ رہی تھی. مما کی تو بس ہو گئی تھی, وہ تو جا کے سو گئی تھی. میں نے کہا اب کوئی نہیں ٹینشن نہ لے, میں سمیٹ لیتی ہوں. ساری چیزیں پہلے نکالی, چھوٹے برتنوں میں کی. پھر وہ میں کچن کبھی بھی رات کو اس طرح بکھیر کے نہیں سو سکتی. کھانے والی چیزیں تو کبھی بھی نہیں کر سکتی. یہ میں نے مشتبہ کے فیڈرز رات کو ہی بنا کے رکھ لیتی ہوں, بجائے یہ کہ نیند میں اٹھ کے بار بناؤں. پھر اٹھ کے ایزیلی گرم کیا, اوون کیا, اور اس کو نہ دے دیا. یہ ذرا مزیدار والا کام ہو جاتا ہے. یہاں پہ یہ سارے یہ جو تھے نا یہ چاول بچ گئے تھے, میں نے تقریباً 1.5 کلو چاول بنائے تھے. یہ تو بس یہ بھی نکال کے میں نے رکھتا ہوں. یار گرمیوں کے سیزن ہے, گرمیوں میں تو بندہ ویسے کچھ نہیں چھوڑتا باہر, نا.
تو بس پھر یہاں پہ میں نے چیزیں وغیرہ ساری نکال کے رکھی. مینگوز جو تھے نا مینگوز وہ بھی کزن جو تھے وہ لے کر رہے تھے تو وہ اٹھا کے میں نے وہ بھی سنبھالے. میں یار یہ آپ یہ منظر چیک کریں یہ برتنوں کے, یہ ساری ابھی میڈ دھو کے گئی ہے برتن اور ابھی تک نا یہ میرا لگانے کا حوصلہ نہیں ہوا. میں کل لگائیں گے ٹھہر کے, لا لین دے کیڑی گل ہوگی. اور میں نے آج سارا دن نا فل چل کیا, کوئی کام نہیں کیا. میں کہا اج مینوں کوئی نہ بلاوے, کسی دی آواز نہ آوے. ہاں بڑے میں نے نا آج ریلیکس کیا. تو بس پھر یہ سارا کچھ سمیٹ کے تو میں پھر سو گئی تھی. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, خوش رکھیے دوسروں کو. اور کوشش کیجئے کہ اگر آپ کسی بات پہ سیڈ بھی ہیں تو ان چیزوں کو سوچیں جس سے آپ کو خوشی ملتی ہے یا خوشی ملی تھی. جب آپ وہ سوچتے ہیں نا تو آپ آٹومیٹلی نا آپ خوش ہو جاتے ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ سے آپ رجوع کرتے رہا کریں. یار یہاں پہ کرکرے کھا رہی تھی اور یہ ڈرامہ انجوائے کر رہی تھی. اس ڈرامے کا آئی تھنک مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کون سا ہے. لائف میں فرسٹ ٹائم میں نے نا یہ چپس کا پیکٹ نا پورا خود کھایا, ورنہ ادھر کھولنے کی آواز آتی ہے, ادھر سے میں بھی مجھے بھی کبھی بھی آپ کا پورا نہیں ہوتا. اور یہ ہر دیسی گھر میں ہوتا ہے. آئی نو. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ, ٹاٹا بائے بائے. مجھے لگتا ہے میں نے کسی دن اس چائے کے کپ میں نا گر کے خودکشی کر لینی ہے.